سبحان اللہ. جس کو مزہ آیا اپنے نواز سے بولے ذرا سبحان اللہ. جی ایک بار پھر رکھیو, لگتا آپ نے کچھ کہا ہے. نہیں صحیح بات نہیں, پھر گئے سارے بولے ذرا ماشاءاللہ. اللہ آپ کے ذوق کو سلامت رکھے. اچھا جو ہمارے بزرگ بیٹھے ہیں بھائی, خاموشی کا مظاہرہ, دیکھو کدھر بیٹھے ہیں, بڑی مہربانی, آپ میرے بھائی ہیں, اللہ آپ کو سلامت رکھے. جو بزرگ نیچے زیادہ دیر نہیں بیٹھ سکتے ان کے لیے سوفے رکھے ہیں, آپ وہاں پہ آ کے بیٹھ سکتے ہیں. جو بزرگ زیادہ دیر تک نیچے نہیں بیٹھ سکتے وہ یہاں پر تشریف لا کر بیٹھ سکتے ہیں, اللہ کو سلامت رکھے. اب مجھے ایسی شخصیت کو مدعو کرتا ہے جو ماشاءاللہ جن کی نظروں میں کچھ لمحے پہلے گنبد خضرا تھا, اللہ ان کا وہاں جانا بھی اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے, اور یقین یہ سعادت مندی کی بات ہے. نعرہ تکبیر, جو ان کے ذکر کی محفل کو سجائے بیٹھے ہیں, جو ان کے ذکر کی محفل کو سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے سینے کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں. آئے ہائے ہائے, وہ اپنے سینے کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں. کوئی کہہ گیا ہے آ کر میرے کانوں میں نظر سے دیکھ, وہ تو محفل میں آئے بیٹھے ہیں. کیا بات ہے, اللہ تعالیٰ سلامت رکھے. یہ آج شور شو آ رہا ہے, شور نہیں ہونا چاہیے. دیکھیے نا کس ہم عظیم کی محفل میں بیٹھے ہیں, اپنے آقا کے ذکر کی محفل میں بیٹھے ہیں, تو شور نہیں ہونا چاہیے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. نعرہ تکبیر دیجیے, نعرہ تکبیر, نعرہ تکبیر. یہ آپ کا ذوق کم کیوں ہو جاتا ہے؟ نعرہ تکبیر. اچھا ایک پارٹی ہے تو بیٹھی ہے, سب چار جنا لے کے اندر بیٹھی ہے, تو انہاں دے بعد چوکھی ہے. نعرہ تکبیر. جو ان کے ذکر کی محفل کو سجائے بیٹھے ہیں وہ اپنے سینے کو مدینہ بنائے بیٹھے ہیں. کوئی کہہ گیا ہے آ کر میرے کانوں میں نظر سے دیکھ, وہ تو محفل میں آئے بیٹھے ہیں. اور تیری نسبت میں سوارا ہے میرا انداز حیات, گھر میں تیرا نہ ہوتا تو سگے دنیا ہوتا. جی ہم میلاد بھی منانے والے ہیں, حضور کے یاروں سے بھی پیار کرنے والے ہیں. جی ایسی بات ہے, اور حضور کی آج سے بھی پیار کرنے والے ہیں. ہاتھ اٹھا کر بولیے سرکار کی جان بچ, سرکار کی جان بچ, آقا کی جان بچ. چلو جدھر دل کرتا ہو ہم چکے, جدھر نہیں چکتا ہو گھر جا کے چکے. ہاتھ اٹھا کر دل کر بولو سرکار کی جان بچ, آقا کی جان بچ, بابا کی جان بچ, مرحبا تاجدار خلقت خوب زندہ باد. مدینے کو جو جاتی ہیں ان کی تاروں سے پیار کرتے ہیں, ان کے چاہنے والے ہیں. چلو جی ہو جائے بندہ محفل میں گلہ کرے نا, اللہ کرے ادھر محفل جانے کی بھول نہ ہو. ہاں تو کر لو, ضروری نہیں, کرو کرو بھائی, اٹھو اٹھ کے کرو گلا. کیمرہ مین بھائی, کیمرہ بھائی اٹھو ذرا, کرو کرو کرو. عجیب بات ہے یار, آپ نے آقا کا ذکر کی محفل کو سجایا, ایسے تو نہیں نہ کرتے. مجھے پتا ہے کوئی بندہ ڈی پی او ڈی سی او کے آفس میں جا کے ایسا کرتا ہے؟ آپ کو نہیں پتا آپ کہاں بیٹھے ہیں؟ جی کوئی نہیں پتا کدھر بیٹھے ہیں, پتا نہیں کیا ہو گیا مانا بیٹھے. آپ یہ آپ کے لیے, اس میں آپ نے مانا تو سمجھے کیا محفل میں آ کے بیٹھے ہیں,
ये बुलाने वालों का कमाल है। आप क्या समझते हैं मदीने में चुने हुए बंदे बुलाए जाते तो क्या महफिल मिलाद में चुने हुए बंदे नहीं बुलाए जाते? हाँ बोलो जरा सुभान अल्लाह बोलो। और ना मेरे ये बात याद रखिएगा मुजफ्फर भाई, जिन्हें तुम गल्ला कर रहे हो ना फिर नस्ल का तारा करा दे दे। तरबियत कैसी है किबला? जाते ना माँ को सलाम, बेटा अच्छा काम करे तो माँ को सलाम जाता है। चलो उन माँ की सुनो फिर, माँ अच्छी हो तो बेटा अच्छा होता है। ماں اچھی ہو تو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو تو بیٹا نیک ہوتا ہے، ماں شیرنی ہو تو بیٹا شیر ہوتا ہے، ماں دلیرنی ہو تو بیٹا دلیر ہوتا ہے۔ فاطمہ ہو بیٹا حسین اسم علی ہو۔ بولو بولو سبحان اللہ۔ ماں فاطمہ ہو تو بیٹا حسین اسم علی ہو۔ ہاتھ اٹھا کر بولو تو بیٹا حسین اسم علی ہوتا ہے۔ ارے ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین اسم علی ہوتا ہے، ماں فاطمہ بنت اسد ہو بیٹا مولا علی ہوتا ہے۔ کیا بات ہے؟ کیا ہے جو بندے کو سلام ہے، جو بندہ بولے اس کو میں سلام پیش کرتا ہوں۔ اللہ اپنے بیٹوں کو قبول فرمائے۔ آخری ماں کا ذکر سنیں اور اس جملے میں کوئی بندہ خاموش نہیں بیٹھے گا، کیونکہ میری اور آپ کی جتنی مائیں ہوں اس ماں کے قدموں پہ قربان ہیں اور میں اپنے بھائی تک سفر کرنے والا ہوں۔ بڑی توجہ، مزید طویل سفر کی طرف روانہ نہیں ہونا چاہتا۔ ماں اچھی ہو تو بیٹا اچھا ہوتا ہے، ماں نیک ہو تو بیٹا نیک ہوتا ہے، ماں شیرنی ہو تو بیٹا شیر ہوتا ہے۔ آؤ بڑی بات کرنے لگا ہوں۔ ماں فاطمہ ہو بیٹا حسین ابن علی ہوتا ہے، ماں فاطمہ بنت اسد ہو بیٹا مولا علی ہوتا ہے، ماں آمینہ ہو بیٹا محمد مصطفیٰ۔ اللہ رب العزت نے عزتوں سے نواز رکھا ہے، مصطفیٰ نے سنبھال رکھا ہے، تشریف لا رہے ہیں عالمی شہرت کے آقا صلاح جناب صاحبزادہ شہزاد تحسین مدنی تشریف لاتے ہیں اور بارگاہ اعلیٰ میں گلہائے عقیدت پیش کرنے کے ساتھ حاصل کرواتے ہیں۔ اپنی ہاتھیاں پیش کریں گے شہزاد بھائی، یہی وہ شخصیت ہے جو آج مدینے سے واپس لوٹی ہے۔ اور ان کو دیکھ کر سبحان اللہ کیا تو ہو سکتا ہمارا جانا بھی نصیب ہو۔ ایک دفعہ پھر ہوں تجھے سبحان اللہ کہنا دے رہا، کوئی نعرہ نہیں لگا، سبحان اللہ خود میں شہزاد بھائی مائی سارے بولے ایک بار پھر۔ آئے ہائے اللہ توڑیاں ماموں نے آباد رکھے، پھر بولے گا پھر کہہ دیو ذرا۔